बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, पाकिस्तान में उल्टी गंगा बह रही है। जिस किस्म की जिम्मेदारी का और समझदारी का सबूत देना चाहिए था रियासत को या रियासती इदारों को, वैसी ही जिम्मेदारी और समझदारी का सबूत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दे दिया। तहरीक इंसाफ ने DG/ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का 24 घंटे गुजरने के बाद जवाब दिया, बल्कि 24 घंटे से भी ज्यादा टाइम हो गया था। और उसमें सलमान अकरम राजा साहब थे, बैरिस्टर गौहर साहब थे और साथ में असद कैसर साहब थे। ये तीनों लोग बैठे और उन्होंने बड़ा तफसीली जवाब दिया DG/ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का। लेकिन जो अहम बात मुझे इसमें लगी कि इन्होंने बड़े तरीके से जवाब दिया, और जिस तरह DG साहब ने गाली दी, बदतमीजी की, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जो उन्हें सेब नहीं देते। उन्हें तो चले, उनकी अपनी शख्सियत है, हो सकता है उनकी आदत हो इस तरह की गाली बदतमीजी करना, लेकिन जो यूनिफॉर्म उन्होंने पहना हुआ है उसका तकद्दुस उन्हें रखना चाहिए था और इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे। बहरहाल मैं बड़ा सोचता रहा 24 घंटे तक कि एक्चुअली ये DG साहब ने किया क्या, ये क्यों कर दिया उन्होंने, इतना बड़ा अपने पांव पे कुल्हाड़ा क्यों मारा उन्होंने। तो जो मुझे वन लाइनर इसका समझ आया ना, वो ये है कि DG/ISPR अहमद शरीफ साहब ने पाकिस्तान की फौज पर अब तक का सबसे बड़ा खुदकुश हमला कर दिया। यानी फौज का हमेशा से ये कहना था कि वो सियासत में किरदार अदा नहीं करते, वो सियासत के अंदर नहीं रहते, ये चीज उनके लिए छेड़ बन चुकी थी। तो DG/ISPR ने एक सियासी लीडर को, उस सियासी जमात को, उससे जुड़े हुए बाकी लोगों को, सबको एक तरफ रख के उन्होंने रगड़ा दे दिया। हत्ता कि हम ऐसे कुछ जर्नलिस्ट, जैसे मैं हूं, साबिर भाई हैं, बल्कि यहां पे बाहर कुछ और ऐसे लोग हैं जो सियासी लोग हैं, जिनमें गिल साहब हैं, ये क्या नाम है इनका, शहजाद अकबर साहब हैं। अब ये वो लोग हैं जिन पे पाकिस्तान में जुल्म और ज्यादतियां हुई हैं। शहजाद अकबर साहब के भाई को उठा के अगवा किया गया, उसे निशाना बनाया गया। शहजाद अकबर के ऊपर यहां बरतानिया में भी अटैक किया गया। तो इन लोगों की भी फोटोज चला चला के जो है वो DG साहब वहां पे नफरत का इजहार कर रहे थे। ये इंतहाई मायूस कुन हरकतें हैं। एक जर्नल को ऐसी चीजें करना जेब नहीं देता, लेकिन उन्होंने रज के नफरत फैलाई, रज के उन्होंने आग लगाई, और ये एक्चुअली उनके अपने इदारे के ऊपर उनकी जानिब से एक ऐसा खुदकुश हमला है जो अब कई दहाइयों तक इसके असरात रहेंगे। यानी अगर कोई शहादतें हो जाए या कोई और मसला हो जाए तो ठीक है, कभी ना कभी आपको सबर आ जाता है, लेकिन ये मामला अब आपके साथ चलेगा। जैसे याया खान का दाग आज तक नहीं धुल पा रहा, वैसे ही ये दाग अब लग गया पक्का पक्का। कभी भी किसी भी दौर में कोई भी DG/ISPR इतना खुल के पॉलिटिकल नहीं हुआ। हत्ता के परवेज मुशर्रफ एक डिक्टेटर था, लेकिन वो भी इतना खुलकर नहीं आया जितना DG/ISPR आ गए। इसके पीछे रीजन क्या है वो मैं आपको बताता हूं, लेकिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, रीजन मैंने पता करवाया, मैं आपको बताता हूं। अभी तहरीक इंसाफ कहती है जी हम ईंट का जवाब पत्थर से देने नहीं जा रहे। पहली बात उन्होंने कर दी जी कि हम कोई मुकाबला करने नहीं जा रहे DG/ISPR से। उन्होंने कहा कि जबकि हमारे ऊपर इल्जाम लगाए जा रहे हैं, हमारे साथ जो कुछ हुआ वो आवाम को बताना जरूरी है। उन्होंने बताया कि ये गैर मामूली प्रेस कॉन्फ्रेंस है, हमारे ऊपर इल्जाम लगे इसलिए हम जवाब दे रहे हैं, हमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो आवाम को बताना जरूरी है। 180 सीटों के साथ हम आए थे, 91 के साथ हमें बिठाया गया असेंबली में, इतनी सीटें छीन ली गई। और इमरान खान ने हमेशा कहा कि मुल्क भी मेरा है, फौज भी मेरी है, यानी मुल्क भी हमारा है, फौज भी हमारी है। इमरान खान तो हमेशा यही कहता है, और जंग के वक्त हम फौज के साथ खड़े हुए, और ये पूरा पाकिस्तान गवाह है। पाकिस्तान की मिलिट्री ने इस बात का शुक्रिया अदा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया का भी, कि आप पूरी ताकत से जंग के दौरान पाकिस्तान के साथ खड़े हुए इंडिया के खिलाफ। और खड़े उन्होंने पाकिस्तान के साथ ही होना था, पाकिस्तान के मालिक है वो, फौज तो सिर्फ मुलाजिम है, मालिक तो पाकिस्तान के वो लोग हैं जो पाकिस्तान के साथ खड़े हुए। तो अब ये बयानिया दोबारा बनाना शुरू कर दिया, जनाब ये जंग के दौरान इंडिया के साथ खड़े हो गए थे। कब खड़ा हुआ था कोई भाई? कोई भी इंडिया के साथ खड़ा नहीं हुआ, सारे के सारे लोग पाकिस्तान के साथ खड़े हुए थे। कहते जी इमरान खान ने स्टेटमेंट नहीं दिया था। भाई इमरान खान का स्टेटमेंट आ गया था, नवाज शरीफ का स्टेटमेंट नहीं आया था जंग के दौरान, और बाद में इनको शर्मिंदा होकर कहना पड़ा कि नवाज शरीफ ने जंग को डिजाइन किया था बैठकर, पता नहीं उसने प्लान किया था कहीं पे बैठ के, बाद में ऐसी चीजें करके तो ये गोगलुओं से मट्टी झाड़ रहे थे। उन्होंने कहा कि हम ये सब कुछ इसलिए समझ रहे थे कि हमने पूरा साथ दिया कि बाद में हालात बेहतर हो जाएंगे, शायद चीजें बेहतरी की तरफ जाएंगी। फिर उन्होंने कहा बहुत अफसोस हुआ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए वो नामुनासिब थे, और ये वादे हम करना चाह रहे हैं कि शायद लोग लड़वाना चाह रहे हैं, अपनी अना को जाने देना होगा, एक दूसरे को स्पेस देना होगी, मुलाकात हो नहीं रही और मुकदमात नहीं लग रहे। फिर कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की उन्होंने मिसाल दी कि कायदे आजम ने अस्करी क़यादत को हमेशा कहा कि आप सियासत में शरीक नहीं होंगे। कायदे आजम ने बार बार कहा, लेकिन उसके बावजूद सुनते नहीं है। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रिटायर ब्रिगेडियर है, 97 साल उनकी उम्र है, 97 ईयर्स ओल्ड, उनका एक स्टेटमेंट जारी किया है
یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی بات نہیں سنی تو ریٹائر بریگیڈیئر کی کیا بات سنیں گے؟ میاں محمد احمد صاحب، یہ فرسٹ پی ایم اے لانگ کورس، فرسٹ پی ایم اے کے، اتنا پرانا فوجی آفیسر، انہوں نے کہا پتہ نہیں میری کتنی زندگی ہے، لیکن میں اپنے ادارے سے کہتا ہوں کہ ان کا احترام کریں، لوگوں کی رائے کا احترام کریں، اپنی حلف کے مطابق اپنی ڈیوٹی کریں۔ وہ سمجھا رہے ہیں فوج کو، لیکن قائد اعظم کی بات نہیں سنی تو یہ جو لوگ اپنے اقتدار کی ہوس میں اندھے ہوتے جا رہے ہیں، یہ اپنے سینئرز کی بات کیا سنیں گے؟ پھر کافی سارے گلے شکوے بھی کیے، جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے لفظ استعمال کیا گیا، کتا کہا گیا انہیں، اس پہ انہوں نے بہت افسوس کا اظہار کیا اور اس کے اوپر تو باقاعدہ معافی کا مطالبہ بھی کیا کہ یہ الفاظ واپس لیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر اور اس کے اوپر انہیں شرمندگی ہونی چاہیے، انہیں یہ الفاظ واپس لینے چاہیے۔ پریس کانفرنس تو آپ لوگوں نے سن لی ہوگی، چیزیں آپ کے سامنے آ گئی ہوگی۔ اب دو چیزیں میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک تو عمران خان صاحب کا اسٹیٹ آف مائنڈ باہر بیٹھے ہوئے لوگوں سے کیسے مختلف ہے۔ یہ بات جب تک آپ نہیں سمجھیں گے نا، آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی یہ ہو کیا رہا ہے۔ دیکھیں، باہر بیٹھے ہوئے لوگ نارمل حالات میں، عمران خان صاحب کو گزشتہ 3.5 سال سے ایک جنگ جیسی کیفیت میں رکھا گیا ہے، اور اس ملک کی ریاست نے اور اس کے اداروں نے مل کر عمران خان صاحب کو میدان جنگ میں رکھا ہوا ہے، ایک ایسی جنگ میں جس کے کوئی اصول بھی نہیں ہے۔ خواتین کو مارو، بچوں کو مارو، کوئی قانون کوئی قاعدہ اس جنگ کا نہیں ہے، یک طرفہ کاروائی ہو رہی ہے۔ تو ایسے میں عمران خان کا رد عمل فطری ہے۔ جب آپ جا کر اس کو بتائیں گے اس کی بہنوں کو مار رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، ذلیل کر رہے ہیں، اٹھا کر لے جاتے ہیں، بالوں سے پکڑ کے گھسیٹتے ہیں، اور بیوی کو جیل کے اندر رکھا ہوا ہے، عدت جیسا گھٹیا کیسز کر کے ٹی وی چینلز کے اوپر اس کی عجیب عجیب چیزیں ڈسکس کی جاتی ہیں، تو ایسا آدمی کس طرح کا رد عمل دے گا؟ کیا ایسا آدمی نارمل رد عمل دے سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اتنے بڑے آدمی کو، جس کو دنیا میں سب جانتے ہیں، پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا آدمی ہے عمران خان، پوری دنیا میں پاکستان کا اگر کوئی ایک برانڈ آپ ڈھونڈ کے نکالے تو اس ریجن کا سب سے بڑا برانڈ ہے عمران خان۔ صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا، پورے ریجن کی بات کر رہا ہوں۔ اتنا بڑا برانڈ کوئی نہیں ہے۔ انڈیا کے بڑے بڑے برانڈ جب عمران خان کے سامنے کھڑے ہوتے تھے تو وہ پانی بھرتے تھے۔ یہ عمران خان ہے، اتنا بڑا برانڈ ہے۔ اب اتنے بڑے برانڈ کو آپ ایک جیل کی کال کوٹری میں ڈال کے اس کی فیملی کو ماریں، اس کی بہنوں کو ماریں، اس کے رشتہ داروں کے اوپر ٹارچر کریں، اس کی بیوی کو ذلیل کریں، تو ایسی صورتحال میں آپ اس سے نارمل ریئیکشن کی توقع کیسے کر سکتے ہیں؟ ہاں، لیکن جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جن کی بیویاں اپنے گھروں میں ہیں، جن کی بہو بیٹیاں محفوظ ہیں، جن کی مائیں محفوظ ہیں، جو خود ایک اے سی والے کمرے کے اندر بیٹھ کے آرام سے ارکریزی کرتے ہیں، اپنے فیصلے سکون سے بیٹھ کے اطمینان کے ساتھ کمفرٹیبل انوائرمنٹ میں کرتے ہیں، ان کی مینٹیلٹی میں اور ایک ایسے شخص کی مینٹیلٹی میں جس کو آپ نے جنگ کے اندر رکھا ہوا ہے، فرق ہونا چاہیے، فرق ہونا چاہیے۔ اس کے باوجود عمران خان صاحب بہت ہولڈ کرتے ہیں، ایسی باتیں کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کے لیے آج بھی کہتے ہیں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں میں، تو فائدہ اٹھاؤ اس سے۔ عمران خان کی بہن علیمہ خانم نے ایک بات کی، بات بڑی انٹرسٹنگ ہے، میں یہیں پہ آپ کو سنا دیتا ہوں، پھر آگے لے کر جاؤں گا بات۔ انہوں نے کہا جی عمران خان رہا ہو جائے تو کیا ہوگا؟ ان کو پتہ نہیں ہے کس چیز کا ڈر ہے عمران خان سے۔ عمران خان کسی سے انتقام نہیں لیں گے، عمران خان کے آگے کوئی روئے تو عمران خان معاف کر دیتے ہیں۔ عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا دل بہت نرم ہے۔ عمران خان پاکستان کے امن پسند شخص ہیں، یہ علیمہ خانم نے کہا۔ اب یہ رونے کا مشورہ کس کو دیا علیمہ خانم نے؟ اب پھر نام لے لیں گے تو پھٹا پڑ جائے گا پاکستان میں، تو عمران خان کے آگے جا کے رو لیں چپ کر کے، رات کے وقت جائے آرام سے، جس آدمی کو ڈر لگ رہا ہے، بہت خوف ہے، بجائے ادھر ادھر بھاگنے کے، جائے جا کے عمران خان کے سیل کے اندر جا کے ان کو ملے، جا کے تھوڑا سا رو لے ان کے سامنے، عمران خان معاف کر دے گا۔ اگر کسی کے دل میں یہ ہے کہ وہ معاف نہیں کرے گا، یہ علیمہ خانم نے مشورہ ایک دیا ہے۔ یہ ہو کیوں رہا ہے؟ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس، اس کے بعد چڑھائی کر دی گئی، پنجاب میں کہتے ہیں کوئی کریک ڈاؤن بھی شروع کیا ہے، اور لوگوں کی پکڑ دکڑ، پی ٹی آئی کے لوگوں کے نام اٹھا کے ڈال دیے انہوں نے اس کے اندر، ای سی ایل کے اندر بہت بڑی تعداد میں سب کے نام اٹھا کے ای سی ایل میں ڈال دیے کہ جناب ہم ان کو پاکستان سے باہر نہیں جانے دیں گے۔ یعنی بانی پی ٹی آئی وہاں تک چلا گیا جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہو سکتی۔ فیصل واڈا جیسا بندہ جو ہے وہ اٹھ کے بڑکے لگا رہا ہے، جس کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے، یعنی ایک آوارہ قسم کا، ایک بے نامی قسم کا سینیٹر ہے، وہ کوئی اوقات تک کی نہیں ہے۔ یہ آدمی ایک دن اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکا۔ پہلے جب اس نے عمران خان کو چھوڑا تو یہ کہتا تھا میں اس کے بھلے کے لیے چھوڑ رہا ہوں، میں بھلا کرنا چاہ رہا ہوں، پہلے خفیہ وارداتیں ڈالتا تھا، پھر یہ ارشد شریف کا وہ بن گیا وارث، یہ کہنا شروع ہو گیا کہ جناب میں تو سب سے اچھا دوست تھا، مجھے تو یہ بھی پتا ہے، مجھے وہ بھی پتا ہے، مجھے وہ بھی پتا ہے۔ ٹکے کی اس کی اوقات نہیں، اس کو کچھ بھی پتا نہیں ہے، بے شرم آدمی کو کچھ پتا نہیں ہے، اس کی ٹکے کی اوقات نہیں ہے اس آدمی کی، جو اس کے حالات ہیں بیچارے کے۔ اب یہ دھمکیاں لگانے کی ڈیوٹی اس کی لگائی ہوئی ہے۔ بھائی دھمکی وہ لگائے جس کے اندر تھوڑی سی بھی جرت ہو۔ ایک دن تو کھڑا نہیں ہو سکا اپنے لیڈر کے سامنے، جس نے تجھے عزت دی، جس نے تجھے نام دیا، جس نے تجھے مقام دیا، جس کی وجہ سے لوگ تجھے جانتے ہیں، جس کو تو اپنا باپ کہتا تھا۔ کیونکہ دیکھیں جنگ بندی میں جو بات چیت ہونی ہے امریکہ اور ایران کے بیچ میں، وہ پاکستان میں ہوگی۔ اسلام آباد میں تیاریاں کر لی گئی ہیں، اسلام آباد نے شاندار رول پلے کیا اس میں،
اور پاکستان کا جو کردار ہونا چاہیے تھا وہی کردار پاکستان کا رہا، اور اس کا سب سے زیادہ کریڈٹ پاکستان کی عوام کو جاتا ہے کہ وہ کسی بھی نفرت کی آگ میں نہیں جلے، بلکہ پاکستان کے لوگوں نے اس بات کے اوپر دباؤ ڈال کر رکھا آخری دن تک کہ پاکستان کا کردار صرف اور صرف جنگ بندی کے لیے ہونا چاہیے، ہمیں کسی کی بھی سائیڈ نہیں لینی چاہیے۔ تو پاکستانی عوام کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے، موجودہ حکومت کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اس کے لیے کوششیں جاری رکھی، اور بالآخر جو ہے وہ اب اسلام آباد میں جنگ بندی کے لیے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ یہ ٹائم بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس میں اسرائیل خرابی پیدا کر سکتا ہے، اور اسرائیل کی جانب سے جو لبنان پہ لگاتار اٹیک کیا جا رہا ہے یہ ایک ایسا نقطہ ہے جس پہ ایران کو اعتراض ہے، اور ایران یہ سمجھتا ہے کہ یہ ایک سنگین خلاف ورزی ہے سیز فائر معاہدے کی، جبکہ امریکہ نے کہا کہ یہ تو معاہدے کا حصہ ہی نہیں تھا۔ اب کچھ چیزیں میں اس ویلاگ میں کلیئر کر دوں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ یہ جو رات گزری ہے یہ رجیم چینج کی رات تھی۔ آج جو ہے وہ پاکستان میں 10 تاریخ ہے، آپ جب یہ ویلاگ سن رہے ہیں تو 10 تاریخ کی صبح ہے۔ 9 اور 10 تاریخ کی رات کو اپریل میں عمران خان صاحب کی حکومت کو ختم کیا گیا تھا، رجیم چینج آپریشن کیا گیا تھا آج سے 4 سال پہلے۔ اس حوالے سے میں آپ کو کچھ ایسے حقائق بتاؤں گا جو اس سے پہلے میں نے آپ کو نہیں بتائے، آج اس ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں، لیکن سب سے پہلے ایک رولا پڑ گیا پاکستان میں اور میرے اوپر بے شمار ٹاؤٹس چھوڑ دیے گئے، بڑی کھپٹ ڈل گئی پاکستان میں کہ پتہ نہیں میں نے کوئی غداری کر دی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ کوئی جنگ لگی رہے ایران کی، اور یہ جنگ ختم نہ ہو اور پاکستان جنگ کا حصہ بن جائے اور پاکستان جنگ لڑنا شروع کر دے۔ تو میں آپ کو چند چیزیں بتا دیتا ہوں کہ پہلے دن سے آپ میری ویڈیو سن رہے ہیں، میں ایک ہی بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کو ہر صورت میں غیر جانبدار رہنا چاہیے، پاکستان کو کسی بھی ملک کی جانب سے لڑائی میں نہیں اترنا چاہیے، اور اس حوالے سے نہ صرف میں نے بہت سارے ٹویٹس کیے بلکہ بہت ساری ویڈیوز بھی کی، بلکہ میں نے عوامی سروے بھی کروائے۔ میں نے ایک عوامی سروے کروایا کہ کیا پاکستان کو سعودی عرب سے دفاعی معاہدے کے تحت ایران سے لڑائی میں اترنا چاہیے، ہاں یا نہیں، اور آپ کو حیرت ہوگی کہ 90% کے قریب لوگوں نے کہا کہ نہیں، پاکستان کو لڑائی میں نہیں اترنا چاہیے۔ یہ حکومت تو اب سروے کروا رہی ہے نا، مذاکرات شروع ہونے پر جنگ بندی ہونے کے بعد، میں نے یہ پہلے کروائے تھے۔ دوسرا ایک اور سروے میں نے کیا تھا کہ کیا پاکستان کو عرب ممالک کے لیے ایران سے لڑائی میں اترنا چاہیے، ہاں یا نہیں، تو اس پہ بھی اتنی ہی تعداد میں 90% کے قریب لوگوں نے یہ کہا، بلکہ 90% سے زیادہ تھے، اور یہ ڈیٹا میرے پاس ابھی بھی موجود ہے۔ کوئی 10 ہزار لوگوں نے اس کے اندر ووٹنگ میں حصہ لیا ہوا تھا، اور اس کے علاوہ بہت سارے اور میرے ٹویٹس ہیں۔ یعنی میں نے یہاں پہ ایک سعودی عرب کے صحافی ہیں، ان کی جانب سے ایک ٹویٹ آتا ہے کہ عاصم منیر صاحب نے سعودی عرب کو ڈیفنس منسٹر ان کے جو ہیں ان سے ملتے ہوئے اس بات کی یقین دہانی کروائی، جن کا نام خالد بن سلمان ہے، انہیں یقین دہانی کروائی کہ اگر ایران نے ایک اور اٹیک کیا سعودی عرب پر تو پاکستان ایران کو ٹارگٹ کرے گا، ایران کو نشانہ بنائے گا۔ یہ 8 مارچ 2026 کو ٹویٹ کیا ایک سعودی صحافی نے۔ میں نے اس کے اوپر لکھا اس یقین دہانی پر عمل ہوا اور پاکستان ایران کے خلاف لڑائی میں اترا تو اسرائیل کو کافی مدد ملے گی۔ میں نے اس وقت بھی پاکستان کے لڑائی میں اترنے کی مخالفت کی تھی۔ اس کے علاوہ ایک سہیل آفریدی نے ٹویٹ کیا تھا، اس کے اوپر بھی میں نے ایک ٹویٹ کیا تھا۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ پاکستان کو ہمیشہ امن اور مذاکرات کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے، اور اس پہ میرا ٹویٹ ہے، اور یہ تاریخ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ 1 اپریل 2026 کا ٹویٹ ہے۔ تب تک کسی کے نہیں آئیڈیا میں تھا کہ جنگ بندی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ پاکستان کو امن ہی کے لیے کوشش کرنی چاہیے کیونکہ یہی ہمیں ہر لحاظ سے سوٹ کرتا ہے، اور میں ہمیشہ یہی کہتا رہا ہوں کہ جنگ بندی ہونی چاہیے، ہر جگہ پہ میں نے یہی بات کی ہے۔ لیکن میں نے ایک خبر بریک کی جس خبر سے پورے پاکستان میں رولا پڑ گیا۔ خبر یہ تھی کہ جو شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا وہ کاپی پیسٹ ہے، اور وہ وائٹ ہاؤس سے ہو کر آیا ہے، اور میں نے یہ بتایا کہ یہ وائٹ ہاؤس نے ان کو ٹویٹ کرنے کا کہا ہے تو انہوں نے ٹویٹ کیا ہے۔ اور نالائکی ان کی یہ ہے کہ جو پہلی لائن جس کو مٹانا تھا، جس میں لکھا ہوا تھا پاکستان پی ایم، یعنی وہ ڈرافٹ تھا پاکستان پی ایم پوسٹ آن ایکس، تو وہ جو چیز ہے وہ مٹانے کی بجائے اس کو بھی ساتھ ہی چھاپ دیا۔ نالائکی ان کی یہ تھی۔ میں نے اس کی کر دی نشاندہی، اور میں نے بتا دیا کہ کام تو اچھا ہوا، جنگ بندی ہو گئی اور اس پہ سب کو خوشی ہے، لیکن ہمارے وزیر اعظم نے نالائکی دکھائی ہے، اور ویسے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو نالائق لوگ پسند ہیں۔ میں نے یہ کیا۔ اس کے بعد جو رولا پڑا پاکستان میں کہ پتہ نہیں میں غدار ہوں، میں چاہ رہا ہوں پاکستان جنگ میں اتر جائے، پاکستان سعودیہ سے لڑے یا پاکستان ایران سے لڑے، میں نے تو ایسی بات کہیں نہیں کی۔ میری خبر کے اوپر پاکستان میں یہ کہا گیا کہ یہ پروپیگنڈا ہے۔ بہت سارے ٹاؤٹ صحافیوں نے یہ بات کی کہ یہ پروپیگنڈا ہے، اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا۔ ناظرین، 1888 کا ایک برطانوی اخبار ہے جس کا نام ہے فائنینشل ٹائمز، 1888 کا یاد رکھیے گا۔ پاکستان میں کوئی ادارہ اتنا معتبر نہیں ہے جتنا پرانا یہ ہے، فائنینشل ٹائمز۔ 150 سال ہو گئے ہیں اس کو۔ پھر 1855-56 کا ایک اور ادارہ ہے جو امریکہ میں چلتا ہے، نیو یارک ٹائمز، اس کو 250 سال ہو گئے ہیں صحافت کے اندر۔ ان دونوں نے میری خبر کی تصدیق کی ہے۔
اب بجائے مجھے کریڈٹ دینے کے یہ مجھے غدار کہہ رہے ہیں. آپ اندازہ کریں. ان دونوں نے میری خبر کی تصدیق کی ہے کہ یہ ڈرافٹ وائٹ ہاؤس میں تھا, وہاں سے اس کی اپروول آئی ہے. انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے کہ انہوں نے سائن آف کیا ہے, یعنی انہوں نے منظوری دی ہے اس ڈرافٹ کی, اس مسودے کی منظوری وائٹ ہاؤس سے ہوئی ہے. یہ ان اخبارات نے لکھا اور اس کے بارے میں بتایا, دیگر اخبارات نے بھی لکھا, لیکن یہ دو بہت معتبر ہیں, ایک برطانیہ کا ایک امریکہ کا. ان دونوں نے میری خبر کی تصدیق کر دی. میرا جو سورس تھا وہ پاکستان میں تھا, اس نے مجھے بتایا لیٹ نائٹ جب پاکستان میں تھی, اور ہنستے ہوئے بتایا کہ بہت بڑا بلنڈر ہو گیا عمران بھائی. تو جو اس نے مجھے خبر دی میرے لیے بڑی الارمنگ تھی. میں نے 2-3 جگہ پہ چیک کیا, کچھ ڈیٹا نکال کے چیک کیا. جب میں نے اس کو تھوڑا سا خبر کو مزید اس کی چھان بین کی تو خبر نکل آئی, میں نے خبر دے دی, اور رولا پورے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں پڑ گیا تھا. باقی لوگ بھی اس کے اوپر بولنا شروع ہو گئے تھے. لیکن جب میری خبر کی تصدیق ہوتی ہے 2 معتبر عالمی اخبارات سے, ایک نیو یارک ٹائمز سے, ایک فائنینشل ٹائمز سے, ایک برطانیہ کا کوئی 150 سال پرانا اور ایک کوئی 250 سال پرانا امریکہ کا, تو اس کے بعد کم سے کم ٹاؤٹوں کو اب معافی مانگنی چاہیے اور یہ بات تسلیم کرنی چاہیے. اور دیکھیں اس میں شہباز شریف کے لیے کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے. بھئی ایک بندہ ہوتا ہے نالائق, بعض اوقات ہو بھی جاتا ہے, کوئی بات نہیں ہے. پاکستان کے لیے تو بہتر ہے کہ پاکستان کو امریکہ نے ریکویسٹ کی کہ جناب ہماری جان چھڑائیں, ہم اس لڑائی کو آگے لے کر نہیں چلنا چاہتے. میں نے اس کے اوپر پہلے بھی ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی باتوں سے نہیں لگتا کہ ڈونلڈ ٹرمپ لڑائی کو لمبا لے کر جانا چاہتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جنگ بندی کی طرف جائے گا, میں یہ پہلے کہہ چکا ہوں, ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں. چاہے وہ دھمکیاں لگا رہا تھا, میں نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا ہے. میرا یہ اندازہ تھا کہ یہ اتنا لمبا لے کر جا نہیں پائے گا, ٹرمپ کو اس لڑائی میں سے ہر حال میں نکلنا پڑے گا. اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس کو پروپیگنڈا قرار دیا, جن لوگوں نے اس کو غداری قرار دیا, اب وہ فائنینشل ٹائمز کو اور نیو یارک ٹائم کو بھی غدار کہیں گے. جائے نہ جا کر ان اداروں کے اوپر کیس کر دیں, نہیں تو حکومت پاکستان یا شہباز شریف برطانیہ میں آ کے میرے پہ کیس کر دیں. بھئی یہاں کی عدالتوں پہ تو ان کو یقین ہے نا, آئے میرے پہ کیس کریں اور ثابت کریں کہ ایسا نہیں ہوا. کریں نا کیس میرے اوپر یہاں پہ آ کے. تو یہ کبھی کیس نہیں کریں گے, یہ جھوٹے فراڈی ہیں. انہوں نے جو سوشل میڈیا کا گند جو میرے اوپر اچھالا اور جو انہوں نے ٹاؤٹس میرے اوپر چھوڑے, اس کے بعد یہ صورتحال بن گئی, اور اب یہ معافی بھی نہیں مانگتے. اور اس میں جو مین بے عزتی ہے نا, میں آپ کو بتا رہا تھا, وہ شہباز شریف کی نہیں ہے, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ ایک طرف دھمکیاں لگا رہا تھا کہ یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, پتھر کے زمانے میں دھکیل دیں گے, اتنے گھنٹے باقی ہیں, اتنے گھنٹے باقی ہیں, اب یہ ہونے والا ہے, اتنے بجے حملہ کریں گے. اور ساتھ ہی وہ ڈونلڈ ٹرمپ ایک ڈرافٹ بھجوا رہا تھا کہ یار یہ کرو, میری جان چھڑاؤ, یعنی میرے سے اپیل کرو کہ جنگ بندی کے لیے ٹائم اور بڑھا دوں 2 ہفتے, جنگ بندی کر دوں 2 ہفتے کے لیے, میرے سے اپیل کرو, میں اپیل منظور کر دوں گا. اور ایران کو راضی کس نے کیا؟ ایران کو چائنا نے راضی کیا, یہ امریکہ نے بھی بتایا اور پاکستان نے بھی راضی کیا. پاکستان لگاتار ایران کے ساتھ رابطے میں تھا, ایسا نہیں ہے کہ پاکستان نے کچھ نہیں کیا. پاکستان امریکہ اور ایران دونوں کے ساتھ رابطے میں تھا اور پوری کوشش کر رہا تھا عرب ممالک کو بھی رابطے میں رکھ کے کہ جنگ بندی ہو جائے. لیکن جن کا امپورٹنٹ رول ہے, جو چیزیں حقائق ہیں اور منظر عام کے اوپر ہے, وہ میں نے آپ کے سامنے سارے رکھ دیے ہیں. اب ٹاؤٹوں کو چاہیے کہ معافی مانگیں اس بات کے اوپر کہ عالمی اخبارات نے باقاعدہ اس بات کی تصدیق کی کہ یہ ڈرافٹ فائنلائز ہوا وائٹ ہاؤس میں اور اس کو کاپی پیسٹ کیا شہباز شریف نے. اب ناظرین آ جائیں مذاکرات کی طرف جو اسلام آباد میں ہو رہے ہیں. اسلام آباد میں کافی تیاریاں کی گئی ہیں مذاکرات کے حوالے سے, لیکن کچھ امپورٹنٹ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آبنائے ہرمز ابھی تک پوری طرح نہیں کھلی, اور اس کو کھولنے کے لیے ایران کی شرائط ہیں, اور وہ یہ کہتا ہے کہ سیز فائر کی شرائط مکمل کی جائیں. جو امریکی قیادت ہے وہ پاکستان میں مذاکرات کے لیے روانہ ہوئی ہے, ان کا ساز و سامان پاکستان میں پہنچ گیا ہے, اور وہ اپنے ہی سامان کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں. سپر پاور بھی ہے وہ کہلاتا ہے, اس کے پاس بہت پیسہ بھی ہے, لہذا امریکی نائب صدر اور باقی لوگ پاکستان پہنچیں گے مذاکرات کرنے کے لیے جنگ بندی کے. جبکہ ایران کی مذاکراتی ٹیم اسلام آباد ابھی نہیں پہنچی. پہلے خبر یہ آئی تھی کہ ٹیم پہنچ گئی ہے, لیکن ایران کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ بھی ہے کہ لبنان پر اسرائیلی حملے رکنے تک مذاکرات معطل ہیں. یہ ایک خبر ایجنسی ہے, اور یہ ایران میں پاسداران انقلاب سے منسلک نیوز ایجنسی تسنیم ہے, اس نے ایرانی وفد کے اسلام آباد پہنچنے سے متعلق خبروں کی تردید کر دی ہے. اور اس نیوز ایجنسی نے ایک باخبر ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا کہ ایرانی مذاکراتی ٹیم کے امریکہ سے مذاکرات کے لیے اسلام آباد پاکستان پہنچنے سے متعلق کچھ میڈیا اداروں کی خبریں مکمل جھوٹی ہیں. یہ بی بی سی پہ رپورٹ ہو رہا ہے, اور ان کے مطابق ذرائع نے انہیں بتایا کہ جب تک امریکہ لبنان پر اسرائیلی حملے رکوانے کا اپنا وعدہ پورا نہیں کرتا تب تک مذاکرات معطل رہیں گے. ویسے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک خبر آئی ہے کہ نیتن یاہو نے اپنی کابینہ کو کہا ہے کہ وہ لبنان کے ساتھ بات چیت شروع کرے, اور لبنان کی جو حکومت ہے انہوں نے پاکستانی حکومت سے رابطہ کیا اور یہ کہا کہ پاکستان بھی اس میں رول پلے کرے کہ یہاں پہ مذاکرات کروائے جائیں اور جنگ بندی جو ہے وہ لبنان میں بھی کروائی جائے. کیونکہ لبنان میں بڑا خوفناک اٹیک ہوا ہے, ایک ہی دن میں بہت سینکڑوں لوگ وہاں پہ شہید کر دیے گئے, ہزاروں لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ پہلے بھی زخمی ہوئے ہیں, اب بھی زخمی ہوئے ہیں, تو بہت بڑا نقصان وہاں پہ ہو رہا ہے. امید کی جاتی ہے کہ اگلے
48 घंटों में मुज़ाकरात की कोई शक्ल निकल आएगी। लेकिन इस बीच में मैं आपको ये बताऊं कि मिडिल ईस्ट के अंदर, खलीजी ममालिक के अंदर जो तैयारियां हैं अमेरिका की जानिब से, वो कोई कम नहीं हो रही। बहुत सारी चीजें ऐसी माजी करीब में रिपोर्ट हुई हैं जहां एक सफबंदी वाली सूरत हाल है। कुछ अमेरिकन फौजी जो हैं उन्होंने ये दावा किया है, कोई रिटायर फौजी हैं, कुछ एक्सपर्ट हैं उनके, वो ये दावा कर रहे हैं कि ऐसा लगता है कि अमेरिका अगली लड़ाई की तैयारी कर रहा है। अगर ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो पहले से ज्यादा खौफनाक जंग हो सकती है। और ईरान की जानिब से भी ऐसी इत्तलात आ रही है कि वो भी तैयारी कर रहे हैं और वो भी भरपूर जवाब उसी तरीके से देंगे जैसे उन पर हमला किया जाएगा। लेकिन उम्मीद की जाती है कि ये जंगबंदी हो जाए। अब नाज़रीन आ जाए रिजीम चेंज ऑपरेशन। जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हो रहा था ना, आज से 4 साल पहले, तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने एक बयानिया बनाना शुरू किया। वो बयानिया अपने टाउटों के जरिए बना रहे थे और इसके अलावा वो बयानिए के लिए खुद भी ऑफ द रिकॉर्ड, ऑन द रिकॉर्ड मुलाकातें भी कर रहे थे। कुछ बातें वो खुलकर करते थे, कुछ बातें वो मुलाकातों में करते थे, कुछ बातें वो इकट्ठे लोगों को बुलाकर बैठ के वहां पे कहते थे हम ऑफ द रिकॉर्ड बात करना चाहते हैं। तो 5 ऐसी चीजें हैं जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब के रजीम के खात्मे के हवाले से की थी। पहला दावा उनका यह था कि ये एक जमहूरी अमल है, हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है, ये अदम एतमाद, सियासी जमातें जाने उनका काम जाने। नंबर 1 उनका दावा यह था। नंबर 2 उन्होंने दावा किया था कि इमरान खान ने पाकिस्तान की मईशत तबाह कर दी है। नंबर 3 उन्होंने ये कहा था कि गवर्नेंस खराब है, उस्मान बुज़दार की मिसाल भी उन्होंने पेश की थी इसमें। नंबर 4 वो ये कहते थे कि खारजा पॉलिसी में इमरान खान साहब को बहुत नाकामी हुई है, वो बार बार ये कहते थे। नंबर 5 वो एक और बात कहते थे कि इमरान खान बात नहीं सुनता, अपनी मर्जी करता है। और एक बात वो ये कहते थे कि इमरान खान पब्लिक में बिल्कुल मकबूल नहीं है, ये बयानिया झूठ है कि इमरान खान की कोई मकबूलियत है पब्लिक के अंदर। ये 6 बातें बार बार पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट हर जगह पे करती थी। आज 4 साल के बाद ये 6 बातें कितनी सच साबित हुई। सबसे पहली बात, ये जमहूरी अमल का हिस्सा है, इसमें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं है, हम कोई रिजीम चेंज ऑपरेशन नहीं कर रहे। तो रिजीम चेंज ऑपरेशन में शामिल फजलुर रहमान, ख्वाजा आसिफ, जावेद लतीफ, मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खाकान अब्बासी, MQM, ANP, हत्ता के बैनुल अक़वामी मीडिया और बहुत सारे प्लेयर्स रिजीम चेंज ऑपरेशन की गवाहियां दे चुके हैं। मोहम्मद जुबैर भी इसकी गवाही दे चुके हैं कि मिलिट्री के साथ मिलकर, फजलुर रहमान साहब ने तो नाम लेकर बताया कि फलां फलां जर्नैल था, इन्होंने कहा था आओ इसकी हुकूमत गिरा दो। तो रिजीम चेंज ऑपरेशन की गवाहियां आ चुकी हैं। फौज की ये बात जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने उस वक्त कही वो गलत साबित हुई। नंबर 2, इमरान खान ने मईशत तबाह कर दी, ये बयानिया बहुत फैलाया गया उस वक्त। महंगाई बहुत है, मईशत तबाह हो गई। तो कर्जे इमरान खान साहब के दौर में जितने थे आज उससे दुगने हैं। यानी 75 साल में पाकिस्तान ने जितने कर्जे लिए 4 साल में उतने ले लिए। बेरोजगारी इमरान खान के दौर से ज्यादा है, गुर्बत की शरह इमरान खान के दौर से बहुत ज्यादा है, बजट खसारा इमरान खान साहब के दौर से डबल है, तरक्की की शरह यानी जो शरह नमू जिसे कहते हैं, इमरान खान के दौर में जो 6.18% तक पहुंच गई थी, 6% के करीब 2 साल तक रही है। यानी अगर आप एवरेज निकालें तो 6% थी, वो माइनस में चली गई थी, बड़ी मुश्किल से 3 तक पहुंचे हैं ये। फिर बिजली की कीमत 3 गुना हो गई, कम से कम 3 गुना बिजली की कीमत हो गई। गैस की कीमत जो है वो 800 से 900% बढ़ गई। पेट्रोल की कीमतें जो है जो इन्होंने कम करनी थी वो 150 से बढ़ा के आज 300 से ऊपर हैं। और जनरल बाबर का आपको बयान याद होगा कि डॉलर की कीमत नीचे आई है हुकूमत तब्दील होने के बाद। तो इमरान खान साहब के दौर में जितने का डॉलर था आज उससे 100 पैसे भी ज्यादा महंगा हो चुका है। यानी कितनी कीमत डॉलर की भी बढ़ गई है। सरमायाकारी पाकिस्तान की 50 साल की कम तरीन सतह पे है। जो इमरान खान साहब के दौर में सरमायाकारी आ रही थी, IMF के जाल में पाकिस्तान बुरी तरह फंस गया है। आज हमारा बजट IMF बनाती है, हमारे सारे फैसले IMF करती है और ये बड़े फखर से पाकिस्तानी वुज़रा कहते हैं। तो क्लियर हो गया आपको कि मईशत के बारे में जो एक बयानिया बनाया गया महंगाई के बारे में एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, वो बयानिया भी फारिग हो गया 4 साल के बाद। तीसरा बयानिया इन्होंने बनाया था कि इमरान खान की गवर्नेंस खराब है, बुज़दार की मिसाल देते थे। वैसे बुज़दार जो है वो मरियम नवाज से तो बेहतर ही था, क्योंकि मरियम नवाज ने जितने मंसूबों का इफ्तिताह किया है उनका रिकॉर्ड जब निकालकर चेक किया गया तो लगभग 80% मंसूबे ऐसे हैं, 80-90% जो उस्मान बुज़दार के दौर के शुरू किए हुए थे। यानी वो जितना भी नालायक था मरियम नवाज से तो बेहतर ही था। इन्होंने तो कोई बड़ा मंसूबा बनाया ही नहीं, कोई नई चीज की ही नहीं इन्होंने। कोरोना वायरस, पूरी दुनिया ने कहा कि इमरान खान से अच्छी गवर्नेंस कोरोना वायरस में किसी ने नहीं दिखाई। हेल्थ कार्ड एक ऐसा मंसूबा जिसने पूरे पाकिस्तान को तब्दील कर दिया था, वो भी इन्होंने खत्म कर दिया। कोई बड़ा प्रोजेक्ट ये हुकूमत दिखा नहीं सकती जो इन्होंने अब बनाया हो, कोई डैम बनाया हो, कोई बड़ी चीज बनाई हो, इमरान खान बना रहा था। और जितने भी इमरान खान साहब के बड़े प्रोजेक्ट थे दर्जनों की तादाद में, उन्हें नोटिफिकेशन के जरिए से बंद करवा दिया गया। मैंने इस पे पहले वीलॉग भी किया था। करप्शन के पैसे की सबसे बड़ी रिकवरी इमरान खान साहब के दौर में हुई। एहसास प्रोग्राम को आलमी सतह पे जो है वो सराहा गया। फिर एक्सपोर्ट्स के अंदर इजाफा हुआ इमरान खान के दौर में, रिमिटेंसेस के अंदर इजाफा हुआ, IT के शोबे में पाकिस्तान आगे बढ़ा,
टेक्सटाइल में मजदूरों की किल्लत हो गई, इतना ज्यादा पाकिस्तान में टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बूम मिला, किसानों को शानदार मुनाफा मिला। इमरान खान साहब के दौर में किसान अपने मुंह से कहते हैं गन्ने की पूरी कीमत किसानों को पहली मर्तबा मिली, शुगर माफिया पे किसी ने पहली मर्तबा पक्का हाथ डाला। तो गवर्नेंस तो इमरान खान की शानदार थी और आज ये सारी चीजें बर्बाद हो चुकी हैं। फिर खारजा पॉलिसी में कहते हैं जी इमरान खान नाकाम हो गया था। इमरान खान अब शहबाज शरीफ की तरह सल्यूट तो नहीं मार सकता था ना ट्रंप को, और साफ बात करता था। चीन से अब आपके ताल्लुकात ऐसे हैं, वो कहते हैं जी पैसे वापस करो। यूएई से आपके ताल्लुकात ऐसे हैं, वो कहते हैं जी पैसे वापस करो। लोग पोस्ट कर रहे हैं बार बार सोशल मीडिया पे कि खानदानों को यूएई से निकालकर वापस भेजा जा रहा है। नदीम अफजल चंद ने इसका दावा किया और बहुत सारे लोगों ने इसका दावा किया कि जनाब यूएई में पाकिस्तानी शहरियों के लिए हालात उतने अच्छे नहीं है, ताल्लुकात आपके खराब हो गए। कौम को एतमाद में लिए बगैर सऊदी अरब से एक दिफाई मुआहदा किया गया, उसको अभी तक खुफिया रखा हुआ है। बोर्ड ऑफ पीस में ये बड़ी उजलत में शामिल हो गए, उसके ऊपर भी कोई मुशावरत नहीं की इन्होंने। कोई बैरूनी सरमायाकारी ये पाकिस्तान में नहीं ला पाए। यूरोपीय यूनियन में जीएसपी प्लस का आपका मामला फंसा हुआ है, सवाए ट्रंप को राजी करने के ये कोई काम नहीं कर सके। ये खारजा पॉलिसी इमरान खान की बेहतर थी या इनकी बेहतर है? इमरान खान रशिया से तेल लेकर आ रहा था सस्ता, उनके साथ गंदम का तेल का सौदा कर रहा था, तो इमरान खान तो बेहतरी लेकर आ रहा था इन चीजों के अंदर। खारजा पॉलिसी में वही है ना कि आप सरमायाकारी लाएं, आपको फायदा हो, तो इमरान खान इस तरफ जा रहा था, इनसे नहीं हुआ। फिर इमरान खान बात नहीं सुनता, अपनी मर्जी करता है। ये इनका एक बिल्कुल जायज इनका एक इशू था कि इमरान खान बात नहीं सुनता, अपनी मर्जी करता है। जनरल बाजवा की एक्सटेंशन वाली बात थी, इमरान खान को पहले ही एक्सटेंशन देने पे नदामत थी। वो कह भी चुके हैं कि मैंने बड़ी गलती की, मैंने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी। बाजवा को दोबारा एक्सटेंशन चाहिए थी, इमरान खान ने बात नहीं सुनी। हाँ, एक वक्त आया इमरान खान ने हुकूमत बचाने के लिए और जनरल बाजवा को एक्सपोज करने के लिए भी हो सकता है, और ये भी वजह हो सकती है कि ये सारे आ गए तो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो जाएगा। जनरल बाजवा को यहां तक कह दिया कि लेनी है एक्सटेंशन का रोला है तो वो ले लो भाई मेरे से, लेकिन ये हरकत ना करो, रिजीम चेंज ना करो। लेकिन बाजवा साहब को दूसरी तरफ से वादा कर दिया गया था। बाजवा साहब को उम्मीद लगी थी कि वो मुझे एक्सटेंशन दे देंगे। बाद में ख्वाजा आसिफ ने गवाही भी दी कि जनरल बाजवा हमें धमकियां देता था मार्शल लॉ लगाने की कि मुझे एक्सटेंशन दो वरना मैं मार्शल लॉ लगा दूंगा। फिर फौज की और कौन सी बात इमरान खान नहीं मानता था? नंबर एक, इमरान खान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लाना चाहता था। एस्टेब्लिशमेंट ये जानती थी कि अगर ये मशीन आ जाएगी तो इलेक्शन का निजाम हमारे हाथ से निकल जाएगा, फिर फॉर्म 47 जारी करना आसान नहीं होगा। फिर इमरान खान ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देना चाहता था। वो ये भी जानते थे कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिल गया तो वो ज्यादा रेलिवेंट हो जाएंगे और वो वोट इमरान खान को पड़ेगा, ये भी एक पंगा था। फिर कोरोना में इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं मानी और लॉकडाउन लगाने की बजाय स्मार्ट लॉकडाउन का एक तरीका निकाला, इस पे भी उनको प्रॉब्लम था। छठी चीज जो बार बार मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कहती थी, बल्कि डीजीआईएसपीआर ने ओपनली भी कहा था एक दफा कि इमरान खान मकबूल नहीं है, ये बात वो कहते थे। और हम मीटिंग्स के अंदर जब सारे लोग बैठे हुए होते थे जर्नलिस्ट, तो हम उन्हें बताते थे कि ऐसा नहीं है, ये फैसला पब्लिक करेगी, लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान डिसाइड। अगर इमरान खान मकबूल नहीं था तो इमरान खान ने तो असेंबलियां तोड़ दी थी 4 साल पहले, फिर ये इलेक्शन करवा लेते। उस वक्त भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जानती थी कि इमरान खान मकबूल है। जब जिमनी इलेक्शन हुए पंजाब के अंदर 80% सीटें वो स्टेट में जीत गया था जिमनी इलेक्शन में, और उसके बाद 2024 के इलेक्शन में इमरान खान साहब ने रिकॉर्ड कायम कर दिया वोटों का, और इतनी सीटें जीती हैं कि अपने मुखालिफिन को 17-18 सीटों तक महदूद कर दिया। इतनी मकबूलियत थी इमरान खान की, और आज भी इमरान खान की उतनी ही मकबूलियत है या शायद उससे बढ़ गई है। तो एस्टेब्लिशमेंट की 6 बातें 6 की 6 गलत साबित हो गई 4 साल के अंदर। इनके सारे अंदाजे गलत हैं, और इमरान खान ने जो जो कहा था रिजीम चेंज ऑपरेशन से पहले और रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, हमने पाकिस्तान में वही सारा कुछ होता हुआ देखा है। तो नाज़रीन, और बात करेंगे करंट अफेयर के ऊपर नेक्स्ट वीलॉग में। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।